केस परसू किया था। बीबी को जो भी वो मामूली सी सजा जो हुई थी वो इन्होंने करवाई थी इरफान कादर साहब ने। ये पीपल्स पार्टी का वतीरा बन गया है कि तमाम वो लोग जो मुशर्रफ के साथ थे, मैं इस बार अपने भाई की बात नहीं कर रहा, ये लोग वफादार हैं, ये दहाइयों के वफादार हैं, इनकी वफादारियां कई दहाइयों पे मुहित हैं, लेकिन जो लोग सौदागर हैं सियासत में वो ये भी खरीदते हैं उन लोगों। बिल्कुल, आशियाना हाउसिंग स्कीम में भी वो आशियाना हाउसिंग स्कीम में भी वो सौदागर 85 करोड़ रुपया इन्वेस्ट करते हैं। जरा मालिक साहब, हमारे स्टील मिल के ऊपर के केस में भी इन पे इल्जाम था कि जी इनके थ्रू पैसे दिए गए कुछ वकला को और सब कुछ था। और ये वही आदमी है जिनके ऊपर जब इनकी अपनी जाती रंजिश है बहुत ज्यादा जस्टिस साहब से, चीफ जस्टिस से, क्योंकि जब ये पीसीओ जज चले छोड़े वो तो और भी थे, जब इनकी टर्म खत्म हुई थी प्रोसिक्यूटर जनरल की नैब की, तो ये उस पर कंटिन्यू करना चाहते थे जो उसके अपने रूल से प्रोसीजर के खिलाफ था। वो भी जो इनकी टर्मिनेशन हुई थी वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे हुई थी। तो यहाँ हर कोई अपना जाती जो है ना एजेंडा लेके बैठा हुआ है। देखिए मीडिया पे बड़ी बात हो रही है उस तरह की बात, यह कि आप शर्म सी आती है कि आपको कहते हैं आप जब मीडिया में तो कोई लाइन ड्रॉ नहीं करता, जैसे अभी ने कहा सारे तो सीएन जाएगी हो सारे, ये इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर भी बैठे हुए, मैं तो चाहता हूँ कि आज ये कमिट करें कि यार जो का डिस्क्रिशनरी फंड है, सीक्रेट फंड जो है, खुदा का वास्ता में बताएं पहले तो है क्यों। और ठीक है कुछ 4-5 लोग ऐसे होंगे, 10 होंगे जिनकी इन्होंने पसे पर्दा मदद की होगी, बहुत मुस्तक होंगे, उनको भी आप चाहे उनके नाम ना लें, लेकिन उसके अलावा जो अच्छे हमारी तरह खाते पीते हट्टे कट्टे बैठे हुए उनको जो इन्होंने पैसे दे रहे हैं या दिए, खुदा का वास्ता ये सामने निकालें। ये जो भी गंद है एक बार सामने हो, ये तो नहीं कि जिसकी वीडियो निकल आई वो फंस गया, जिसकी वीडियो नहीं है तो वो जो मर्जी करता रहे। एक तो ये हिडन फंड्स बंद होने चाहिए इस मुल्क में, खास तौर पर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के। क्यों? बिल्कुल। और बैरिया टाउन से प्लॉट लेने वाले, नकद लेने वाले तमाम एंकर और एक चीज बड़ी जरूरी है, देखिए एक चीज बड़ी जरूरी है, बैरिया खत्म होने वाला है, प्लीज एक बैरिया टाउन मुझे छोटी सी बात करनी है इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब आप लाइन पे हैं? इमरान खान साहब ये बता दें कि आप ये बता दें, कुछ सजेस्ट कर दें मॉडस ऑपरेंडी, क्या आप सजेस्ट करेंगे कि इस वक्त इलेक्शन भी आने वाला है, इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के सियासतदानों और जो फौजी जर्नैल हैं, वकला हैं और ब्यूरोक्रेट्स हैं और मीडिया के लोग और स्पेशली एंकर्स और टीवी चैनल्स और अखबारात के मालकान, इनका एहतसाब 2-3 महीने में कैसे किया जाए? हामिद, ऐसे तो कोई एहतसाब नहीं हो सकता। इसके लिए आपको इदारे चाहिए, आपको आज़ाद, अगर आपका नैब एक क्रेडिबल इंसान ऐसा हो, आज़ाद आदमी हो, और वो ही फिर चेक कर सकता है कि किसी किस्म के केसेस गवर्नमेंट में हो। जब तक आपका नैब आज़ाद नहीं है, और अब ये जो मौजूदा नैब के चेयरमैन हैं, ये शायद इनकी बड़ी क्लोज लिंक्स हैं मलिक रियाज के साथ, तो जब एक क्रेडिबिलिटी आपकी नहीं है, एहतसाब नहीं हो सकता। एहतसाब तो होता तब है जब वो किसी में इम्तियाज ना करे, वो तब होगा जब वो एक इंडिपेंडेंट अदारा हो। लेकिन इस छोटे वक्त में अगर मलिक रियाज इस मुल्क में कोई एहसान हमारे पे कर जाए ना, तो एक मलिक रियाज काम कर जाए कि सारे उन लोगों का नाम बता दे जिसको इसके रिश्वत, लेकिन सबूत के साथ नहीं वो दे दे। वही मैं कह रहा हूं कि अगर ये नहीं, वो सबूत तो इसने रखे हुए हैं। ये जो इसने चीफ जस्टिस के बेटे के ऊपर सारी कार्रवाई की है, इन्होंने बकायदा टेप किया हुआ है, इनके पास रसीदें हैं, ये जो सारी कहते हैं, तो इसका मतलब रसीदें खान साहब मैं आपको बता दूं, रसीदें सिर्फ 1.5-2 करोड़ रुपए की हैं, बाकी कहते हैं जी 32 करोड़ हमने कैश दिया है, तो कोई इतनी क्रेडिबल दस्तावेजात भी नहीं है ये। लेकिन मीर साहब बात यह है कि वो पंजाबी में काना कहते हैं ना, ये ऑपरेट करता है लोगों को काना करके। अब इसने काना किया हुआ है बड़े लोगों को। हम चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह इनकी शक्लें सामने आ जाए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो। खान साहब वेरी ड्यू जी, टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है, थोड़ी सी दो तीन बातें छोटी आप तो नहीं काने हुए। नहीं सर, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला महफूज रखे। हम वो लोग हैं जो अपनी जेन्युइन सियासी प्रोसेस से गुजर के आए हैं। हम ना काना करने वाले हैं ना काना होने वाले हैं, हम एक सियासी अमल का हिस्सा है। जिनका कैरेक्टर है वो सामने आ रहे हैं। एक तो गुजारिश मीर साहब, 2 बातें बहुत छोटी जरूरी करनी है। आप अभी जो सबूत मांग रहे हैं, आपने कहा मीडिया के बारे में जिन लोगों के पास कोई सबूत है वो लेके आए और सबूत के साथ बात करें। यही बात मैंने आपके प्रोग्राम के आगाज में कही है कि जो लोग बार बार ये कह रहे हैं कि साजिश है, उनको सबूत लाने चाहिए। आपको उस बात में भी उतने जोर से कहना चाहिए कि सबूत के बगैर बात मत करें। तो सबूत तो दे दिया ना मैंने, गुजारिश की, मैंने उस पर भी बात करने लगा मैं।
دوسری گزارش یہ ہے وہ جو ثبوت آپ نے مجھے دکھایا ہے, ابھی آپ نے جو کلپ دکھایا ہے, یہ آپ کا میں پھر کہوں گا کہ آپ کو چاہیے کہ آپ میڈیا کے لوگ بیٹھ کے اس پہ کمنٹ کریں. ہمارے لیے وہ بھی اینکر ہیں, آپ بھی اینکر ہیں, آپ کے پرسنل پوائنٹ سکورنگ آپ اپنی جگہ کریں. وہ آپ پہ الج کر رہے ہیں, آپ ان پہ کر رہے ہیں, وی آر ناٹ دا پارٹی. ہمیں عبد القادر گیلانی تو کچھ جرنلسٹ میں اسی پہ کرنے لگا. عبد القادر گیلانی تو کوئی جرنلسٹ نہیں ہے. کیوں ہو رہا ہے میر صاحب؟ میں بات کرنے لگا. پیار سے آپ سے بات کر سر میں چھوٹی سی گزارش گزارش یہ ہے, آپ کے اس پروگرام میں بیٹھ کے ابھی خواجہ صاحب نے آپ کو کہا کہ مجھے ایک بات مجھے کرنی ہے, وہ ضروری مجھے ٹائم دے. ہم آپ کے پروگرام میں بہت دفعہ بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور بہت سارے سوال کر رہے ہوتے ہیں, ہم فون کر کے اپنے دوستوں سے پوچھ بھی رہے ہوتے ہیں, اور بہت ساری جماعتوں کے پاس, خواجہ صاحب کی جماعت کے پاس بھی یہ سسٹم ہے, ایم کیو ایم کے پاس بھی ہے, کہ ان کے لوگ پیچھے بیٹھے ان کو دیکھ رہے ہیں, اور اگر فوری طور پر ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تو پیچھے سے بیٹھ کے ان کو فیڈ بھی کرتے ہیں. اگر کسی شخص نے whosoever he is, اگر اس نے کوئی باتیں کی ہیں تو اس کی سازش کہاں سے آ گئی؟ یہ تو روز آپ کا وتیرہ ہے یار آپ کے اس پروگرام میں. بلکہ میں سمجھتا ہوں, مجھے کہنے دیجئے, میں ناراض نہ ہوں یہ اس بات پہ, کہ یہ معاملہ تو اعتماد کی بنیاد پہ ہے. ہم بہت ساری کھچ مار جاتے ہیں بعض وقت بیٹھے ہوئے آپ کے شوز کے اندر, اور آپ اگر وہی چیزیں ریکارڈ کر کے, میں آپ کو ختم کر رہا ہوں, اگر آپ میری وہی چیزیں ریکارڈ کر کے ساری قوم کے سامنے دکھا رہے ہوں گے تو وہ تو میرے لائٹر سائڈ کی گفتگو ہے. اور جہاں تک خواجہ صاحب میری جماعت کا تعلق ہے, وہ شخص میرا اٹارنی جنرل ہے, مجھے آج کی اس سے غرض ہے. آپ کا جو مشرف کا لا منسٹر تھا, جو سارے اسکینڈل کا حصہ تھا, جو چیف جسٹس کو اس معاملے تک پہنچانے والا, ان کے خلاف ریفرنسز دائر کرنے والا, وہ آج آپ کی جماعت کا وکیل ہے. خواجہ صاحب چھوٹی سی بات کر لیجیے. اور پنجاب کی اور پنجاب کی آپ کی پوری حکومت مشرف کے ساتھیوں کی وجہ سے کھڑی ہے, ورنہ گر پڑتی ہے. میر صاحب, میں ایک بات جو ہے جلدی ناظرین کے لیے کرنا چاہتا ہوں کہ بحریہ کے پاس, ملک ریاض کے پاس اتنے پلاٹ نہیں ہے جتنے وہ پلاٹ بیچ چکا ہے. یہ سکینڈل جو سامنے آنے والا ہے, جس کے لیے اس نے یہ ساری گرد اڑائی ہے, یہ آپ کا کوآپریٹو سے بڑا سکینڈل ہوگا. 4 سال سے اس کی بیلنس شیٹ پبلش نہیں ہوئی. اس کی بیلنس شیٹ پبلش ہونی چاہیے, اس کا پورا آڈٹ ہونا چاہیے, اس کا ٹیکس آڈٹ بھی ہونا چاہیے, اور فائنینشل آڈٹ بھی ہونا چاہیے. اگر آپ لاکھوں غریبوں, یتیموں اور بیواؤں کو بچانا چاہتے ہیں اس آدمی کے چنگل سے, یہ آرڈر جو ہے ایس سی سی پی کرے, منسٹری آف فائنانس کرے, یا ایف بی آر کرے, اور اس کا آڈٹ ہونا چاہیے. نہیں تو لاکھوں لوگوں کے پیسے ڈوب جائیں گے ملک ریاض کے اس کاروبار میں. میں سب کو سپورٹ کرتا ہوں, میری صرف گزارش یہ ہے, صرف آڈٹ مانگ رہا ہوں, صرف آڈٹ مانگ رہا ہوں. یہ بات 4 سال سے بیلنس شیٹ نہیں پبلش ہوئی ان کی. پاکستان کا کوئی شخص جو ہے, جو پبلک کا کام کر رہا ہے, اس کا آڈٹ بھی ہونا چاہیے, اس کے حسابات کی چیکنگ بھی ہونی چاہیے, اور آپ کا سیکرٹ فنڈ کا بھی آڈٹ ہونا چاہیے. اور ہاں, اور اس کو ہونا چاہیے. لیکن 5 ارب روپے کا سیکرٹ فنڈ ہے آپ کے پاس. ایک منٹ سر, 5 بلین روپیز. This is absolutely wrong. فائنانس, میری پوری وزارت کا بجٹ وہ نہیں ہے یار, میرے پوری وزارت کا بجٹ وہ نہیں ہے. اور اگر میں اس پر بات کر دیتا ہوں, میری گزارش صرف یہ ہے کہ اگر کل, میں ریاض ملک کا وکیل نہیں ہوں یار, میں ملا بھی نہیں ہوں. ریاض ملک کو اگر آپ کا کوئی کمیشن بنا کے اس کا سارا آڈٹ کرنے کے بعد انٹرنیشنل فرم سے آڈٹ کرا لے, اگر وہ جسٹیفائی ہو جائے, اگر وہ ٹھیک ہو جائے, تو چودھری نثار صاحب جو اس کو کہتے ہیں میں نے اس کا ناطقہ بند کیا ہوا ہے, وہ کہاں جائیں؟ جی بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا, بہت بہت شکریہ. میرا ٹائم ختم ہو گیا. صاحب آپ نے مجھ پہ سوال کیا ہے, میں آپ کو یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ چند کروڑ روپیہ وہ ہوتا ہے جس میں بعض اوقات ہم آپ دوستوں کو بلاتے ہیں, میٹنگیں کرتے ہیں, آپ کے کانفرنسز کرتے ہیں, جو بجٹ کا حصہ نہیں ہوتے. اس سے زیادہ یہ اربوں والا دور مشرف کا ہوگا, ڈکٹیٹرز کا ہوگا, آج کھلا پڑا ہے, اور میں آپ کو دکھانے کو تیار ہوں. ٹھیک ہے, میں آپ کو دکھانے کو تیار ہوں. بڑی مہربانی, میں دیکھنے کے لیے تیار ہوں. بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا. عمران خان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم نے بڑی کمپریہنسو بحث کی ہے آج, اور آپ نے دیکھا کہ اس بحث کی وجہ سے ہم نے بہت سے جو اپنے اشتہارات تھے, ایڈز تھے, وہ بھی ڈراپ کیے اور پبلک انٹرسٹ میں کیے. اور آخر میں یہ بات میں ضرور کہوں گا کہ یہ جو بحریہ ٹاؤن کی وجہ سے ایک نیا سکینڈل سامنے آیا ہے, ملک ریاض صاحب کی وجہ سے, جس کو کہ ہم میڈیا گیٹ سکینڈل کہہ رہے ہیں, ہم سارے تمام اینکرز اور جتنے بھی پی ایف یو جے کے عہدیدار ہیں اور بڑے کالم نگار ہیں, اخبارات اور ٹی وی چینلز کے مالکان ہیں, ہم سب کو چاہیے کہ اپنے آپ کو پیش کریں کہ آئیے ہمارا احتساب کریں. ہم روزانہ لوگوں پہ سوال اٹھاتے ہیں. اب ہم پہ اگر کسی نے سوال اٹھا دیا ہے, جھوٹا یا سچا ہے, لسٹ جھوٹی ہے یا سچی ہے, لیکن میں اس پہ بہت خوش ہوں. اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, کوئی کمیشن بنا لیں, سپریم کورٹ انکوائری کر لے, کوئی ہائی کورٹ انکوائری کر لے, لیکن جس نے بھی بحریہ ٹاؤن سے یا کسی بھی بزنس ٹائکون سے یا کسی سیکرٹ ایجنسی سے پیسے لیے ہیں, پلاٹ لیے ہیں, وہ ایک کالی بھیڑ ہے, اس پہ لعنت. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.